अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबर शब प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर नुमान। नाज़रीन, एक ऐसा वाक़या जो मैं आपके सामने शेयर करना ज़रूरी समझता हूं। एक दफ़ा एक सॉफ्टवेयर हाउस में मेरा जाना हुआ, क्योंकि मैं आईटी से वाबस्ता हूं। उस सॉफ्टवेयर हाउस का जो ऑनर था वो नॉन मुस्लिम था। उस सॉफ्टवेयर हाउस में जो काम करने वाले लोग थे वो सारे मुसलमान थे। मैंने तजस्सुस में उस शख्स से पूछा कि आप नॉन मुस्लिम हो और आपके जो प्रोग्रामर हैं वो सारे मुसलमान क्यों हैं। उन्होंने एक ऐसा जवाब दिया जिसने वाकई ही मुझे खुशी दी। उसने कहा कि जो बंदा दिन में 5 टाइम वज़ू करता है, अगर अल्लाह का नाम उसके दिमाग में जाए तो वो दिमाग कभी फ़ेल नहीं हो सकता। हम कोशिश करते हैं कि जब नमाज का टाइम होता है तो हम अपनी पूरी टीम को कहते हैं कि नमाज अदा करें। हमें पता होता है कि नमाज अदा करने के बाद जो दिमाग चलता है वो कभी कैसे नहीं चल सकता। नाज़रीन, आज का जो हमारा उन्वान है वो भी है नमाज के ऊपर। हम देखते हैं कि अरकान इस्लाम में नमाज के ऊपर सबसे ज़्यादा तवज्जो दी जाती है और बाकी अरकान पर इसको फ़ौक़ियत हासिल है। आज हमारे इस प्रोग्राम के अंदर अल्लामा हामिद फ़याज़ साहब ने दोबारा हमें ज्वाइन किया है। हम देखते हैं कि अरकान इस्लाम में नमाज के ऊपर सबसे ज़्यादा तवज्जो दी जाती है और बाकी तमाम अरकान में इसको फ़ौक़ियत हासिल है। इसकी कुछ ख़ुसूसियात बताएं हमें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेकिन डॉक्टर साहब, आपने ये बात बिल्कुल दुरुस्त की है कि नमाज को बाकी अरकान खमसा के ऊपर जो है फ़ौक़ियत हासिल है। और नमाज जो है ना, ये बेसिकली कुछ अफ़आल और तस्बीहात का नाम है, जिस तरह क़याम, रुकू, सजूद और तशहहुद वग़ैरह। तो नमाज को जो बुनियादी फ़ौक़ियत हासिल है ना, उसकी चंद बुनियादी वजूहात हैं। उनमें से एक ये है कि आप जितने बाकी अरकान हैं ना उनको देखें, रोज़े को देख लें या ज़कात को देख लें, हज को देख लें। ये रोज़ाना की बुनियाद पर इंसान नहीं बजा लाता। रोज़ा है वो साल के बाद एक महीना मुसलमानों पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़र्ज़ किया है। ज़कात है वो भी साल के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुज़ूर जो है मुसलमान वो अपने माल में से एक मख़सूस हिस्सा वो निकालते हैं। हज है वो ज़िंदगी में एक मरतबा जो है इंसान मुसलमान के ऊपर वो साहिब निसाब के ऊपर वो भी फ़र्ज़ है। लेकिन जो नमाज है ना, ये बार बार जो है वो इंसान अदा करता है। दिन में 5 मरतबा जो है ये एक मुसलमान के ऊपर फ़र्ज़ है। तो एक ये वजह है उसकी तख़सीस की। दूसरी वजह ये है कि अल्लाह ने जितने भी अरकान हमें कुरान मजीद के अंदर हुक्म दिए हैं, या जो अरकान अल्लाह ने हम पर नाफिज़ किए हैं, वो सारे हुक्म हैं। लेकिन नमाज ऐसा हुक्म है कि ये फ़कत हुक्म नहीं है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से की तरफ से तोहफ़ा है। कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज की रात आप अल्लाह के हुज़ूर हाज़िर हुए, तो रवानगी के वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, क्योंकि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मेराज थी वो खुदा का दीदार करना थी, लेकिन अल्लाह ने ये एहसान फरमाया उम्मत मोहम्मदी के ऊपर कि अपने महबूब नबी को उनका जो है अपना दीदार करवा के तोहफ़ा अता फरमाया, और उम्मत के लिए जो है वो मेराज अता फरमाई कि आपने रवानगी के वक्त हुज़ूर को ये तोहफ़ा नमाज का अता फरमाया कि आप उम्मत के लिए तोहफ़ा ले जाएँ। तो बाकी सारे फ़कत हुक्म हैं, लेकिन नमाज हुक्म के साथ साथ तोहफ़ा भी है। फिर दूसरी बात यह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जितने भी हुक्म दिए हैं मोमिनीन को, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को, जितने भी अहकामात आप इरशाद फरमाए हैं, वो सारे अहकामात जो हैं वो सरज़मीन मदीना के अंदर या मक्का के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिए हैं। लेकिन नमाज ये वाहिद हुक्म है कि अल्लाह ने मदीना शरीफ के अंदर नहीं, मक्का मुकरमा के अंदर नहीं, बल्कि सर अर्श बुलाकर जो है ये सर अर्श के ऊपर ये नमाज का हुक्म दिया है। तो भाई नमाज की तो तख़सीस तमाम अरकान के ऊपर वाज़िह। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, और एक चीज़ हम देखते हैं कि आजकल बहुत से नौजवान नमाज से दूर नज़र आते हैं। जिस तरह इनके अपने ऊपर बोझ समझते हैं, इसकी क्या वजह है? ऐसा क्या क्यों करते हैं ये? देखिए डॉक्टर साहब, असल में जब तक नमाज की रूह से बंदा वाकिफ़ नहीं होगा ना, तो तब तक नमाज का सही लुत्फ़ और नमाज की हक़ानियत को नहीं जान सकता। अब देखिए, नमाज जो है ये सिर्फ़ ऊपर नीचे होने का नाम या जिस्मानी वर्जिश का एक मश्क का नाम नहीं है। नमाज की एक अपनी एक हकीकत है। अब जब इंसान सजदे के अंदर जाता है, तो सजदे के अंदर आपने देखा होगा कि इंसान के जो अशरफ आज़ा हैं, जिस्मानी आज़ा में से अशरफ, वो उसके चेहरे के अंदर हैं। अब आप देखें, कान सुनने की जो हिस्स है ये सर के अंदर मौजूद है, आँख देखने की हिस्स ये भी सर के अंदर मौजूद है, सूंघने की हिस्स ये भी सर के अंदर जो है वो मौजूद है, चेहरे के अंदर आती है। फिर जो है इंसान जो है वो जायका चखता है, तो ये भी उसके चेहरे के अंदर आती है। तो ये तमाम आज़ा जो हैं, जब वो अपने सजदे के अंदर रखता है और फिर कहता है कि सुबहान रब्बियल आला, अपनी नाक
اپنی پیشانی، اپنا سر، سب کچھ جب سجدے کے اندر خاک کے اوپر رکھ دیتا ہے اور پھر یہ اعلان کرتا ہے کہ سبحان ربی الاعلیٰ، کہ مالک میں نے اپنا چہرہ، اپنے سارے اشرف اعضاء جھکا دیے ہیں، مٹی کے اوپر میں نے رکھ دیے ہیں، تو مجھ سے بڑھ کر کوئی نیچا نہیں ہے اور تجھ سے بڑھ کر کوئی اعلیٰ نہیں ہے۔ جب بندے کے اندر یہ تصور ہوگا اور اس تصور کے ساتھ بندہ نماز پڑھے گا تو تب جا کر اسے جو ہے وہ شوق بھی، ذوق بھی پیدا ہوگا۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حدیث جبریل کے اندر جب حضرت جبریل امین نے بشر انسانی کے اندر آ کر حضور سے یہ سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم احسان کیا ہے، تو حضور نے فرمایا احسان یہ ہے کہ جب تم نماز ادا کرو تو اس طرح نماز ادا کرو کہ گویا تم اللہ رب العزت کو دیکھ رہے ہو۔ اگر تمہارا یہ تصور قائم نہیں ہو سکتا تو پھر کم سے کم اتنا تصور قائم کر لو کہ اللہ کی ذات تمہیں دیکھ رہی ہے۔ تو اسی پر تو مولا کائنات نے فرمایا تھا کہ میں اپنے اللہ کی عبادت اس وقت تک نہیں کرتا جب تک میں اپنے اللہ کو دیکھ نہیں لیتا۔ تو جب انسان کا یہ تصور پیدا ہوگا اور اس قدر جو ہے وہ حاضر و ناظر جان کر اللہ رب العزت کی ذات کو اور اتنا اشرف اور ممتاز جان کر کہ مالک تو سب سے اعلیٰ ہے، اور عجز کے اندر جا کر جو ہے وہ بندہ عاجزی کے اندر جا کر نماز پڑھے گا تو پھر جا کر بندے کا نماز کے اندر اچھا، اس میں ایک چیز میں نے اور بھی دیکھی ہے کہ موجودہ حالات میں کچھ ایسے معاملات ہیں کہ ماں باپ اپنے موبائل پہ استعمال کر رہے ہیں سوشل میڈیا، بچے اپنے موبائل پہ استعمال کر رہے ہیں۔ اگر ماں باپ بچے کو فورس کر رہے ہیں نماز کے لیے تو بچہ نماز ادا کیوں نہیں کر رہا؟ اس کی جو سب سے بڑی مجھے وجہ نظر آئی ہے وہ یہ تھی کہ والدین خود نماز ادا نہیں کر رہے۔ تو جب ایک فعل والدین نے خود بچے کے سامنے نہیں کرنا تو وہ کیسے بچوں سے توقع کرے گا کہ وہ کام کریں؟ جس طرح اکثر ہم نے دیکھا کہ بچے جو ہیں وہ گھر میں ہوتے ہیں اور والد صاحب سے اگر کوئی ملنے آ جاتا ہے تو والد صاحب کیا کہہ رہے ہیں بچے کو، بیٹا باہر جا کے کہو کہ والد صاحب گھر پہ نہیں ہے۔ تو مینس کہ ہم اپنے بچوں کی تربیت کے اندر بچپن میں ہی سے نماز کا ایک وہ سسٹم پیدا نہیں کرتے کہ جس کی وجہ سے شاید بچے ہمارے باقاعدہ طور پہ نماز ادا نہیں کر سکتے۔ اچھا، ایک اور چیز میں نے دیکھی گئی کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو 5 وقت کی نماز ادا کرتے ہیں لیکن ان کی زبان کے اندر وہ ادب، وہ اخلاص، وہ خلوص بھی نہیں ہے۔ تو شاید یہ بھی ایک ایسی وجہ ہے ہماری نوجوان نسل کی کہ جو بندہ 5 وقت کی نماز پڑھتا ہے اس سے موٹیویشن ان کو یہ ملنی چاہیے کہ اس کی زبان کے اندر اخلاق ہونا چاہیے۔ جب اس کی زبان کے اندر اخلاق نہیں ہوگا تو ہماری نوجوان نسل اس کو کہتی ہے کہ یار آپ 5 وقت کی نماز ادا کرتے ہیں۔ جب نماز آپ ادا کرتے ہیں تو اس کے بعد بھی اگر آپ اس طرح کے الفاظ استعمال کریں گے تو کیا فائدہ نماز پڑھنے کا؟ دیکھیں کے بارے میں ڈاکٹر صاحب دیکھیں، اصل میں 2 چیزیں ہیں بنیادی کہ اگر والدین یہ توجہ دیں، یہ جو بچے نماز نہیں پڑھتے نا، ایک تو یہ ہے کہ جب انسان کا بچپنا ہوتا ہے، اب اسلام کہتا ہے کہ آپ اسے 7 سال کی عمر تو آپ اسے تلقین کریں، جب 10 سال کا بچہ ہو جائے آپ اسے مار کے نماز پڑھائیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ جس عمر میں بچوں کو سمجھانا ہوتا ہے، ان کی تربیت کرنی ہوتی ہے، جب وہ نہیں کرتے اس عمر کے اندر، اور جب بچہ جوان ہو جاتا ہے کیونکہ اب اس کی سوچ کچھ پختہ ہو گئی ہوتی ہے، اس کی عادت، جب اس کو نماز کی عادت دیکھیں نا کہ شاید امام غزالی کا یہ قول ہے کہ جو ہے وہ جو نماز ہے نا وہ پہلے ریاکاری ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ریاکاری اس طرح کے بچہ جو ہے اپنے والدین کو دیکھتا ہے وہ نماز پڑھتا ہے، پھر ریاکاری سے پھر ایک درجہ آگے آتا ہے، پھر وہ عادت بنتی ہے، عادت کچھ عرصہ عادت رہتی ہے، پھر ایک عمر آتی ہے وہ پھر جا کر عبادت بنتی ہے نماز، یعنی کہ پہلے ریاکاری ہوتی ہے، پھر عادت بنتی ہے، پھر جا کر جو ہے وہ عبادت بنتی ہے۔ اب اگر والدین جو صحیح عمر ہے اس کو بچے کو تلقین کرنے کی اور اس کو سمجھانے کی اس عمر وہ ساری ضائع کر دیتے ہیں تو بچے پر کیا اثر ہوگا؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ بچہ جو ہے نا وہ کال سے زیادہ فیل کو زیادہ پک کرتا ہے، بالکل ایسے ہی کہ آپ جو کہیں گے وہ زیادہ نہیں سنے گا، لیکن آپ جو کریں گے نا، اب آپ دیکھیں گھر میں اس طرح ہوتا ہے کہ خواتین کھڑی ہوئی ہوتی ہیں اور جب یا مرد حضرات بھی نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں تو چھوٹے بچے آ کر ساتھ نماز پڑھنے لگ جاتے ہیں، وہ آپ ان کو کہتے تو نہیں ہیں نا، وہ آپ کے فیل کو دیکھ کے، تو جو فیل ہے نا یہ اثر زیادہ کرتا ہے۔ جی ناظرین، طویل گفتگو بھی ہم کرنا چاہیں تو اس موضوع پہ طویل گفتگو بھی ہو سکتی ہے۔ ایک جو چیز میری سمجھ میں آتی ہے کہ اگر ہم نماز پڑھ کے جو سکون قلب حاصل کرتے ہیں، جو اپنے جسم کو پاک کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم اس کے طبعی فائدے دیکھیں تو فزیو تھراپسٹ کے پاس بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ جب کچھ بھی تھکن میں بھی ہوں اس کے باوجود جب نماز پڑھیں تو ایک ایسی روحانی اور آپ کے جسم کو ایک ایسا سکون ملتا ہے کہ جو سکون آپ کسی جگہ سے بھی حاصل نہیں کر سکتے۔ ہم کہہ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق دے، اللہ تعالیٰ ہمارے ناظرین کو بھی توفیق دے، ہم 5 وقت کی نماز پڑھیں۔ ناظرین، میں آپ کا بے حد مشکور ہوں، علامہ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آج کے اس پروگرام میں آپ شریک ہوئے۔ ناظرین، ہر شو کی طرح اس شو میں بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا۔
آپ کی سبسکرپشن ہمیں ایک نئی موٹیویشن دے سکتی ہے تاکہ ہم ہر روز آپ کے لیے ایک نئی سے نئی ویڈیو لے کر آئیں۔ کل تک کیجیے، اجازت دیجیے کہ اللہ حافظ۔